بحر وقت آپ دیکھیے گا چاند ایسا ایک عجیب حسن ہوتا ہے اور چاند نظر ہی بڑا اور بہت ہی خوبصورت لگتا ہے. کہتے ہیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اگر آپ حلیہ مبارکہ کو اگر بیان کیا جائے تو حدیثوں میں جو مثال دی گئی نا وہ کبھی چاند سے دی گئی کبھی تلوار سے دی گئی. تلوار کی جو شائننگ ہوتی ہے جو چمک ہوتی ہے اور جیسے کہتے ہیں چاند نہیں چاند نہیں چاند کی طرح بھی تھا اور تلوار کی طرح بھی تھا تشبیہات ہوتی ہے. حالانکہ چاند کیا ہے؟ چاند کی طرح ان کو ہم کہیں تو مجرم ہیں کیونکہ ان کی چوکھٹ پر چاند خود سوار ہے. اس چاند کو تو دھبا ہے ہمارے چاند کو دھبا نہیں. چاند رات ہے اور پچھلا پہر دونوں عالم کے سرکار آ جائیے دونوں عالم کے سرکار میرے گلشن کو ایک بار مہکائیے اپنے جلووں کی بارش میں لہرائیے دیدہ شوق کو کیجیے بارور دونوں پڑ چکے نشان قدم منتظر باغ ارم ہر جگہ پڑ چکے ہیں نشان قدم ایک بار اپنے غلاموں کے گھر دونوں عالم کے سرکار آ جائیے دونوں عالم کے سرکار آ جائیے اب تو آ جائیے اب تو آ جائیے سامنے
جلوہ گر پہ کرے نور ہو منکروں کا بھی سرکار شکل دور ہو. کمال کا شعر, کمال کا شعر. سامنے جلوہ گر جو پہ کرے نور ہو منکروں کا بھی سرکار شک دور ہو. بس کر کے تبدیل ایک دن لباس بشر دونوں عالم کے سرکار آ جائیے. کر کے تبدیل ایک دن لباس یہاں کا جوڑا بڑھا چکے تھے. کر کے تب لباس بشر دونوں بیمار کا دل مچلنے لگا شوق دیدار کا. پوچھ نہ جائے کہیں یہ چراغِ سحر دو اکیلا کفن پوش شام غربت ہے اور شہر خاموش ہے. ایک ارشد اکیلا کفن پوش ہے. خوف کی ہے گھڑی وقت ہے پر خطر دونوں عالم کے سرکار آ جائیے. دونوں عالم کے سرکار آ جائیے. اب تو آ جائیے